بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج اس ویڈیو میں ہم جس روحانی عمل کو بیان کر رہے ہیں اس کی برکت سے آپ نہ صرف ہر خاص و عام کو اپنی محبت میں مبتلا کر سکتے ہیں بلکہ اس نقش کی برکت سے اگر کوئی فرد آپ سے روٹ گیا ہو تو وہ بھی جلد آپ کے لیے بے چین ہو کر آپ کے پاس حاضر ہوگا. ناظرین, ایسے روحانی اعمال صرف جائز مقاصد کی تکمیل کے لیے کریں. دل لگی یا کسی کو پریشان کرنے کے لیے ایسے روحانی اعمال ہرگز نہ کریں. عمل کی طرف آتا ہوں کہ یہ عمل آپ سوموار کے روز سورج نکلنے سے پہلے پہلے کریں, یعنی سوموار کے روز سورج نکلنے سے پہلے پہلے آپ نقش اسم اعظم کو تحریر کر لیں. نقش تحریر کرنے کے بعد آپ اس نقش پر 1200 مرتبہ یا قابضو یا اللہ یا قابضو یا اللہ پڑھ کر دم کریں. اور اب اس نقش کو اپنے پاس رکھ لیں یا اپنے گھر میں کسی پاک جگہ پر رکھ دیں. انشاءاللہ چند روز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ پر کرم فرمائے گی اور وہ فرد جو آپ سے ناراض ہے بے چین ہو کر آپ کے پاس حاضر ہوگا اور معافی بھی طلب کرے گا. نقش اسم اعظم کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. یہاں دی گئی ہدایات کے مطابق ہی نقش اسم اعظم کو تحریر کر کے اپنے پاس رکھیں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ پر خاص کرم فرمائیں گی. اگر کوئی فرد نقش اسم اعظم خود تحریر نہ کر سکے تو آپ نقش اسم اعظم آستانہ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. یہ نقش ہمارے بزرگ اپنے ہاتھ سے تحریر فرماتے ہیں. آستانہ پر جب 100 نقش اسم اعظم پورے ہو جاتے ہیں تو ان 100 نقوش پر 14,00,000 مرتبہ اسم اعظم اور 21,000 مرتبہ سورہ مزمل آستانہ کے 21 افراد پڑھ کر ان پر دم کرتے ہیں اور یہ 100 نقش محفوظ کر لیے جاتے ہیں اور بوقت ضرورت حاجت مند کو دیے جاتے ہیں اور یہ کبھی خطا نہیں جاتے. ہمارے پیر و مرشد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی فرد استطاعت رکھتا ہو تو اسے نقش اسم اعظم چاندی پر کنندہ کروا کے اپنے پاس رکھنا چاہیے, اور اگر استطاعت نہ ہو تو پھر کاغذ والے نقش کو استعمال کریں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ پر رحمت فرمائے. اگر آپ آستانہ سے نقش اسم اعظم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں اور اپنا نام, اپنی والدہ کا نام اور مکمل ایڈریس لکھوائیں یا SMS کریں. انشاءاللہ مشکو زعفران سے تحریر نقش اسم اعظم 24 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر پہنچا دیا جائے گا. آستانہ سے نقشہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو TCS کوریئر یعنی ڈاک خرچ جو کہ 250 روپے ہیں ادا کرنا ہوں گے. اس کے علاوہ کسی قسم کا ہدیہ وصول نہیں کیا جاتا. آستانہ سے نقشہ حاصل کرنے والے افراد کو ذکر اسم اعظم بھی دیا جائے گا. یہ ذکر اسم اعظم آپ کے نام کے مطابق ہوگا اور اللہ کی رحمت سے یہ ذکر آپ کے قلب پر جاری بھی ہوگا. پیر و مرشد فرماتے ہیں کہ ذکر اسم اعظم اور نقش اسم اعظم جس فرد کے پاس موجود ہے زندگی میں کامیابی کے لیے اسے کسی بھی دوسرے روحانی عمل یا عمل کی ضرورت نہیں. اس کے علاوہ استخارہ دعا خوابوں کی تعبیر اور زندگی کے الجھے ہوئے مسائل کا روحانی حل حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں. انشاءاللہ یہاں آپ کی فری روحانی رہنمائی کی جائے گی. ناظرین, ہمارا مقصد آپ سبھی بہن بھائیوں کو روحانیت کا صحیح شعور دے کر آپ کی شخصیت میں ایسا روحانی نکھار پیدا کرنا ہے جو آپ کے اندر کے غم, خوف اور احساس کمتری کو ختم کر کے ایسی قوت مدافعت پیدا کرے گا کہ زندگی کے ہر میدان میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اس لیے ناظرین, ہماری ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں. ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی کو فائدہ ہو جائے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین.